رات میں خواب بھی تھے، رات جب باغ کے ہونٹوں پہ تبسم نہ رہا، رات جب باغ کی آنکھوں میں تماشا کا تکلم نہ رہا، غنچے کہنے لگے رکنا ہے ہمیں باغ میں لاسال ابھی، صبح جب آئی تو لاسال کے جانکاہ معمہ کا فسوں بھی ٹوٹا، صبح کے نام سے اب غنچے بہت ڈرتے ہیں، صبح کے ہاتھ میں جراح کے نشتر سے بہت ڈرتے ہیں، وہ جو غنچوں کے مہو سال کی کوتاہی میں ایک لمحہ تھا بہت ہی روشن، وہی اب ان کے پگھلتے ہوئے جسموں میں گلے تازہ کے بیروپ میں کن زخموں سے دلگیر ہے آشفتہ ہے۔ رات میں خواب بھی تھے، خوابوں کی تعبیر بھی تھی، صبح سے غنچے بہت ڈرتے ہیں، غنچے خوش تھے کہ یہ پھول ہو بہو ان کے خد و خال لیے، ان کا رنگ، ان کی طلب، ان کے پروبال لیے، ان کے خاموش تبسم ہی کی پہنائی ہے، کیا خبر تھی انہیں وہ کیسے سمندر سے ہوئے ہیں خالی، جیسے ایک ٹوٹے ہوئے دانت سے یہ ساری چٹانیں اٹھی، جیسے ایک بھولے ہوئے قہقہے سے سارے ستارے ابھرے، جیسے ایک دانہ انگور سے افسانوں کا سیلاب اٹھا، جیسے ایک بوسے کے منشور سے دریا جاگے، اور ایک درد کی فریاد سے انسان پھیلے۔ انہیں امید تھی، ان غنچوں کو امید تھی، یہ پھول بھی ان کے مانند ان کی خود فہمی کی جویائی سے پیدا ہوں گے، ان کے وعدے ہی کا ایفا ہوں گے، پھول جو اپنے ہی وہموں کے تکبر کے سوا کچھ بھی نہیں، ان کی، ان غنچوں کی دلگیر صدا سنتے ہیں، ہنس دیتے ہیں۔